سابق وزیر اعظم نواز شریف کی ملک واپسی کے موقع پر استقبال کے لیے پشاور سے مسلم لیگ کارکنوں کی بڑی تعداد علی صبح پشاور موٹر وے پہنچ گئی۔ وزیر اعظم نواز شریف، دیکھو دیکھو کون آیا، کارکنوں کی بڑی تعداد جھنڈے اور بینرز اٹھا کر لے آئی تھی، جو ووٹ کو عزت دو کی نعرے بازی کر رہے تھے۔ کارکنوں نے میوزک کی تاب پر اپنے محبوب قائد کے استقبال کے لیے خوبصورت ڈانس بھی کیا۔ ان جلوسوں کو آپ جانے دیں اور آپ دیکھیں، باقی آپ کا جو پروگرام ہے ایئرپورٹ پہ، آپ میاں صاحب کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، ہیلی کاپٹر سے لے جانا چاہتے ہیں، وہ آپ کا انتظامی مسئلہ ہے۔ ورکرز کو لاہور ایئرپورٹ یا لاہور تک جانے دیا جائے، راستے میں نہ روکا جائے۔ پرامن طریقے سے جا رہے ہیں لاہور اپنے قائد کے استقبال کے لیے، انشاءاللہ جا رہے ہیں ان کو ریسیو کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ نواز شریف لوگوں کے دلوں میں رہ رہے ہیں، نہ ان لوگوں کو جیلوں سے ڈر ہے، نہ ان لوگوں کو مار سے ڈر ہے۔ مسلم لیگ رہنما کے مطابق چار سدہ اور دیگر علاقوں سے پارٹی کارکن اپنے علاقوں سے نکل کر لاہور جائیں گے۔ اس موقع پر پارٹی کی صوبائی قائد امیر مقام نے عمران خان پر تنقید کی۔ کارکنوں نے گو عمران گو کے نعرے بھی لگائے۔ امیر مقام نے موٹر وے پر کالے بکرے کا صدقہ بھی دیا اور سینکڑوں گاڑیوں پر مشتمل قافلہ پشاور سے موٹر وے کے ذریعے لاہور روانہ ہو گیا۔ کیمرہ مین نذیر اللہ کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔